जंग के चौथे दिन राजकुमार अजीसी और 10 साल हमीर राजपूत जांबाजों की एक जमात की निगहबानी में बदलपुर से बाहर आए। उस दरवाजे पर सुल्तान के सिपाही मौजूद नहीं थे। अजीसी इत्मीनान के साथ अपने भतीजे हमीर को लेकर आगे बढ़ा, मगर जब वो लोग सूरज पोल के करीब पहुंचे तो मुसलमान फौजियों को अपना मुंतजर पाया। राजपूत बड़ी बहादुरी से लड़े। राजकुमार अजीसी और हमीर को रतन सिंह की हिदायत थी कि वो मुसलसल भागते रहें, यहाँ तक कि दुश्मन के हिसार से बाहर निकल जाएं। ये रतन सिंह की अहमकाना सोच थी। अलाउद्दीन के जहांदीदा सिपाहियों ने अजीसी और हमीर को फरार होने नहीं दिया। अजीसी एक मुकाबले के बाद मारा गया और नौखेज हमीर को बच्चा समझकर मुसलमान फौजियों ने अपनी पनाह में ले लिया। राजा रतन सिंह सदर दरवाजे के ऊपर खड़ा ये मंजर देख रहा था। मुकद्दस तलवार टूट चुकी थी और उसके खानदान की आखिरी निशानी एक कैदी की हैसियत से सुल्तान के खेमे में पहुंचा दी गई। रतन सिंह को महसूस हुआ जैसे चित्तौड़ की तमाम पहाड़ियां टूट कर बिखर गई हों और वो पत्थरों के ढेर में दबा चीख रहा हो। एक एक करके तमाम साथी बिछड़ रहे थे और राजपूतों की शिकस्त करीब से करीब तर होती जा रही थी। सरदार लक्ष्मण सिंह के सातों बेटे चित्तौड़ की आबरू पर कुर्बान हो चुके थे और सिपा सालार हरि सिंह लड़ते लड़ते जख्मों से चूर होकर जमीन पर गिर गया था। उसे बस सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी से 10 बदस जंग की आरजू थी, मगर हरि सिंह की ये ख्वाहिश पूरी न हो सकी। गुलाम का मुकाबला गुलाम ही कर सकता है। बिल आखिर हरि सिंह को गिरफ्तार करके सुल्तान के सामने पेश किया गया। हरि सिंह, हम तुम्हारी शुजाअत और मर्दानगी की कदर करते हैं, अलाउद्दीन ने राजपूत सिपा सलार को मुखातब करते हुए कहा, जिसके पूरे जिस्म पर जख्मों की गुलकारियां थी मगर जुबान पर बेहुदा अल्फाज नहीं थे। सुल्तान, अगर आप वाक़अतन मर्दों की कदर करते हैं तो मुझे अपनी तलवार से हला कर दीजिए, मैं समझ लूंगा कि मेरी जिंदगी ठिकाने लग गई। हरि सिंह लरजती हुई आवाज में कह रहा था, मुझे मरते वक्त इस बात पर नाज होगा कि मेरी मौत एक ज़हीन और बहादुर शहंशाह के हाथ से वाक़या हुई। सुल्तान, बेशक आप हुक्मरानी के लायक हैं। नहीं हरि सिंह, सुल्तान ने जज्बाती लहजे में कहा, तुम जिंदा रहोगे और तुम्हें हम तुम्हारे शायान शान नया मनसब अता करेंगे। नहीं सुल्तान, हरगिज नहीं। हरि सिंह अपने खून आलूद हाथों को चेहरे पर फेरने लगा। शिकस्त के बाद हर मनसब और हर मर्तबा गुलामी की याद दिलाता है और मैं एक गुलाम की हैसियत से जिंदा रहना नहीं चाहता। हमें तुम्हें गुलामी का एहसास तक नहीं होने देंगे हरि सिंह। अलाउद्दीन ने दुश्मन से पसलार की दिलजोई करते हुए कहा, नहीं शहंशाह, गुलामी गुलामी ही होती है, चाहे उसे कोई भी कुबा पहना दी जाए। नकाहत से हरि सिंह की आंखें बंद होती जा रही थी। हम तुम्हें किसी कीमत पर मरने नहीं देंगे हरि सिंह। सुल्तान की आवाज बहुत ज्यादा पुरजोश हो गई थी। मैंने एक ही गुलामी अख्तियार की है शहंशाह, सिर्फ अपनी अजीम और महबूब वतन चित्तौड़ की गुलामी। खून ज्यादा बह जाने के सबब हरि सिंह की आवाज में मजीद लर्जिश पैदा हो गई थी और उसकी जुबान से अल्फाज टूट टूट कर अदा हो रहे थे। मैं अपनी वफादारियाँ तब्दील नहीं करता। मुझे एतराफ़ है कि शिकस्त मेरा मुकद्दर बन गई। मैंने मैदान जंग में मरने की कोशिश की, मगर गैरतमंदों और सूरमाओं की मौत मेरी किस्मत में नहीं लिखी गई थी। अगर आप मेरे कत्ल का हुक्म नहीं दे सकते तो मुझे जाने दीजिए, मैं किसी कोशे तन्हाई में मर जाऊंगा। ये एक राजपूत का अहद है कि दोबारा अहले चित्तौड़ के सामने नहीं आऊंगा। ये कहते कहते हरि सिंह बेहोश हो गया। सुल्तान ने अपने तबीब खास मौलाना बदरुद्दीन दमिश्की को हुक्म दिया कि वो हरि सिंह के जख्मों को भरने के लिए मौसर तरीन दवाएं इस्तेमाल करें। मौलाना दमिश्की को इल्म तिब में इस कदर महारत हासिल थी कि अगर चंद जानवरों का पेशाब एक ही बर्तन में उनके सामने पेश किया जाता तो मौलाना बदरुद्दीन फौरन तमाम जानवरों के नाम बता देते। जंग अब फैसलाकुन मरहले में दाखिल हो चुकी थी और राजपूत अपने सदियों के इक़्तिदार से महरूम होते नजर आ रहे थे। रानी पद्मिनी के रिश्ते का भतीजा बादल सिंह मैदान जंग में जाने के लिए बहुत बेकरार था, मगर रतन सिंह महज इस ख्याल से बादल सिंह को इजाजत नहीं दे रहा था कि वो उसकी महबूब बीवी के खानदान की आखिरी निशानी था। राजपूतों की तारीख में बादल सिंह गोरा बादल के नाम से बड़ी शोहरत रखता है। वो 20 साल का एक खूबसूरत नौजवान था जिसके चेहरे से शाहाना वजाहत झलकती थी। सम्राट, आपके खानदान की कोई यादगार बाकी नहीं रही तो फिर बादल सिंह पर यह पाबंदी क्यों लगा दी गई है? रानी पद्मिनी ने अपने शोहर से शिकायत आमेज लहजे में कहा। जब हजारों माओं की चातियां बेटों की फिराक की आग में जल गई तो फिर पद्मिनी के साथ इज्जत आमेज सलूक क्यों?
بادل سنگھ زندہ رہا تو غلام بنا لیا جائے گا اور دھرتی ماں ہمیشہ میرے خاندان کا نام لے کر تانا دیا کرے گی۔ اس کے بھتیجے نے موت سے ڈر کر زنجیریں پہن لی۔ رتن سنگھ کچھ دیر تک سوچتا رہا اور پھر مایوس نظروں سے بیوی کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، مہارانی، میں اجیسی، حمیر اور بادل سنگھ کو ہر قیمت پر بچانا چاہتا تھا، مگر دیوتاؤں کو شاید منظور نہیں کہ راجپوتوں کے یہ وارث اپنے دشمن سے انتقام لینے کے لیے زندہ رہے۔ کل ہم بادل سنگھ کو لے کر علاؤدین سے آخری مقابلے کے لیے رن بھومی کا رخ کریں گے۔ رتن سنگھ نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا۔ سمراٹ یہ کہتے ہوئے رانی پدمنی رتن سنگھ کے قدموں سے لپٹ گئی، تو پھر اس کنیز کو بھی رخصت کیجیے، اب ہم دوسری دنیا میں ملیں گے جہاں دلوں کے درمیان کوئی علاؤدین خلجی ہجر و فراق کی دیوار نہیں کھینچے گا۔ وہ رات چتوڑ کے لیے بڑی دہشتناک اور لرزہ خیز تھی۔ قلعے پر کسی ماتم کدے کا گمان ہوتا تھا۔ بوڑھے راجپوت کانپتی آوازوں سے گزرے ہوئے زمانے کا مرثیہ پڑھ رہے تھے۔ شادی شدہ عورتیں حیرت و سکوت اور رنج و الم کا مجسمہ بن کر رہ گئی تھی۔ ان کے سینوں میں زندہ رہنے کی تڑپ موجود تھی، مگر ہندو سماج کی رسمیں انہیں بڑکتی ہوئی آگ میں چپ چاپ جل جانے کے لیے مجبور کر رہی تھی۔ نوخیز دوشیزائیں جن پر ابھی عہد شباب اسرار و رموز بھی نہیں کھل سکے تھے، اپنے ماں باپ اور بھائیوں کی طرح سہمی ہوئی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ان کی خوفزدہ آنکھوں میں بس ایک ہی سوال لرز رہا تھا، ہمیں کس جرم میں زندہ جلایا جا رہا ہے؟ راجپوت سرما صدیوں سے عورتوں کو کچی مٹی کا کھلونا سمجھتے آئے تھے، اپنی شمشیریں بے نیام کیے ہوئے پرجوش تقریریں کر رہے تھے، ہمارے بعد تمہارا جیون اس دھرتی کا ایک بوجھ بن جائے گا۔ دہلی سے آنے والے مرچ بھوکے درندوں کی طرح تمہارے اچھوتے جسموں پر ٹوٹ پڑیں گے اور تم لعنت اور رسوائی کا کبھی نہ مٹنے والا نشان بن کر رہ جاؤ گی، اس سے پہلے کہ دشمن کے خونی ہاتھ تمہارے دامن آبرو کو تار تار کر ڈالیں۔ تم ہمارے آنکھوں کے سامنے پوتر اگنی مقدس آگ کے حصار میں داخل ہو جاؤ، اس طرح تمہیں تمام دکھوں سے مکتی بھی مل جائے گی اور تمہاری بے چین روحوں کو لازوال سکون بھی حاصل ہو جائے گا۔ ابھی تو ہمارے باپ اور بھائی زندہ ہیں۔ بہت سی راجپوت دوشیزاؤں نے بلند آواز میں احتجاج کیا، ان کے جیتے جی ہم کیسے مر جائیں؟ تمہیں ہماری زندگی میں موت کو قبول کرنا ہوگا۔ راجپوت مردوں نے چیختے ہوئے کہا، اب ہم اسی حالت میں جنگ کر سکتے ہیں کہ جب ہمیں یقین ہو جائے کہ ہماری عزت و ناموس کا مکمل تحفظ حاصل ہو گیا ہے، اور یہ تحفظ اسی وقت حاصل ہو سکتا ہے جب ہماری نظروں کے سامنے تمہارے جسموں کی رات ہوا میں بکھر جائے۔ سلطان نے یقین دلایا ہے کہ چتوڑ کے بوڑھوں، بچوں اور عورتوں کو ان کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کا حق حاصل ہوگا۔ ایک خوبصورت دوشیزہ نے جواب دیتے ہوئے کہا، یہ لڑکی حکمراں خاندان سے تعلق رکھتی تھی، بہت زیادہ تعلیم یافتہ تھی، اور اس نے اپنے کانوں سے علاؤدین کا آخری فرمان سنا تھا، وہ فرمان جسے ملک نصرت خان نے سر دربار پڑھ کر سنایا تھا اور جس میں سلطان نے راجہ رتن سنگھ کو حکم دیا تھا کہ شکست کے بعد راجپوت اپنی وحشیانہ رسموں کو دہرانے کی کوشش نہیں کریں گے۔ راجپوت دوشیزہ نے علاؤدین خلجی کے اسی فرمان کی طرف اشارہ کیا تھا۔ اپنی قوم کی لڑکی کا یہ بے باکانہ جواب سن کر راجپوت سپاہی مشتعل ہو گئے۔ سلطان جھوٹا ہے، وہ تمہیں عافیت و امان دینے کے بہانے ایک خوفناک کھیل کھیل رہا ہے۔ ابھی تم معصوم ہو اور تمہیں تاریخ کے مزاج کا اندازہ نہیں۔ جب کوئی قوم شکست سے دوچار ہوتی ہے تو سب سے پہلے اس کی عورتیں حاملہ آوروں کے تشدد کا نشانہ بنتی ہیں۔ ہمیں خبر ہے کہ مسلمان جھوٹ نہیں بولتے۔ راجپوت دوشیزہ بڑی جرات کے ساتھ جواب دے رہی تھی۔ محمد بن قاسم آیا، مگر اس نے کسی ہندو عورت کو چھوا تک نہیں۔ پھر شہاب الدین غوری ایک فاتح کی حیثیت سے نمودار ہوا اور اس کی سپاہیوں نے بھی کسی راجپوت لڑکی کے سر سے آنچل نہیں کھینچا۔ اب علاؤدین چیخ چیخ کر اہل چتوڑ کو یقین دلا رہا ہے کہ تمام کمزور و ناتوان مرد، بچے اور عورتیں اس کی شمشیر کے سائے میں ہیں۔ سارے مقامی باشندے اس راز سے بھی باخبر ہیں کہ سلطان کے جن سپاہیوں نے اچوت دوشیزاؤں پر دست درازی کی تھی، وہ ہماری ہی سرزمین میں موت کی نیند سلا دیے گئے۔ بے شک ہم قلعے کی چار دیواری میں قید ہیں، مگر ہماری سماعتیں ملاحوں اور اچوتوں کی بستیوں میں رہنے والوں کے وہ گیت سن رہی ہیں جن میں سلطان کی عظمت کے ترانے دن رات گائے جاتے ہیں۔ راجپوت دوشیزہ موت کے خوف سے بے نیاز ہو چکی تھی اور اس نے اپنے جذبوں کو اس دلیری کے ساتھ ظاہر کیا تھا کہ چتوڑ کے نگہباں سناٹے میں آ گئے تھے۔ چند لمحوں تک قلعے کے طویل و عریض میدان پر موت کا سا سکوت طاری رہا۔ پھر ایک راجپوت سردار نے اس بے باک لڑکی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تجھ پر دیوتاؤں کی لعنت ہو کہ تو نے راجپوتوں کی آن مٹی میں ملا دی۔
کیا تجھے خبر نہیں کہ وہ راکشس سلطان تیری راج ماتا کو دربار میں نچانا چاہتا ہے؟ ایشور راج ماتا کے تقدس کی حفاظت کرے۔ راجپوت دوشیزا اچانک اداس نظر آنے لگی تھی۔ اس دھرتی پر وہ رات کبھی نہ اترے جس کے اندھیرے میں ہماری راج ماتا کے روشن چہرے کو ذلت کی سیاہی سے بھر دیں، تو پھر خاموشی سے اس آگ میں جل جاؤ جو کچھ دیر بعد دہکائی جائے گی۔ راجپوت سردار نے تلخ لہجے میں کہا۔ خاموشی سے نہیں، خوشی سے کہو سردار۔ راجپوت دوشیزا ایک بار پھر سرکش نظر آنے لگی تھی۔ دونوں باتوں کا ایک ہی مفہوم ہے، راجپوت سردار نے جھنجھلا کر کہا۔ ہرگز نہیں۔ راجپوت دوشیزا کی آواز یکایک بلند ہو گئی تھی۔ خاموشی جبر کا نام ہے اور خوشی آزادی کا۔ ان معصوم لڑکیوں کے چہرے تو دیکھیں، کیا کہیں خوشی کا کوئی عکس نظر آتا ہے؟ یہ سب کی سب زندہ رہنا چاہتی ہیں، مگر انہیں ہمارے سماج کی ظالم رسمیں جلا ڈالنا چاہتی ہیں۔ راجپوت سردار مزید کچھ کہنا چاہتا تھا کہ راجہ رتن سنگھ کے حکم پر اس شوریدہ سر لڑکی کو قتل کر دیا گیا جو اپنی جمع آرزوؤں کے سائے میں زندہ رہنا چاہتی تھی، اور وہ جسم اسی طرح ساقط کر دیا جائے گا جس کے اندر دیوتاؤں کے قوانین سے بغاوت کی لہریں اٹھیں گی۔ ہم اپنی آبروں کو لعنت زدہ زندگی کی تالیوں میں سجا کر دشمن کی بینٹ نہیں چڑھنے دیں گے۔ اس جابرانہ حکم نے راجپوت دوشیزاؤں کے تانبے جیسے جسموں سے خون کا آخری قطرہ بھی نچوڑ لیا۔ کچھ دیر بعد ہزاروں عورتیں، جن میں نوخیز دوشیزائیں بھی شامل تھی، ایک بڑے جلوس کی شکل میں ماتا کے مندر کی طرف جانے لگی۔ اس دوران زنانہ محل کے ہر کمرے میں لکڑیوں کے انبار جمع کیے جا رہے تھے۔ رات کا قافلہ دبے پاؤں گزرتا ہوا صبح کی منزل کے قریب تر ہوتا جا رہا تھا۔ نصف شب کے بعد عورتوں کی پوجا مکمل ہوئی، مگر ان مظلوموں کے کارواں کو وادی ہلاکت کی طرف لے جایا گیا۔ تمام کمروں میں آگ لگا دی گئی۔ مندر کے پجاری زنانہ محل کے بڑے دروازے پر پیتل کے برتن لیے کھڑے تھے۔ ان برتنوں میں گومک کا پانی بھرا ہوا تھا۔ یہ وہ پانی تھا جسے گائے کا منہ دھلانے کے بعد برتنوں میں محفوظ کر لیا جاتا تھا۔ اس پانی کو آب مقدس کا درجہ حاصل تھا اور خاص تہواروں کے موقع پر اس کے چند قطرے چھڑکنا باعث برکت سمجھا جاتا تھا۔ عورت کے ستی ہونے کی رسم کو 2 مرحلوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ پہلے مرحلے میں عام راجپوت سپاہیوں کی بیویاں اور بیٹیاں شامل تھیں، جنہیں زنانہ محل کے کمروں میں جل کر خاک ہونا تھا۔ دوسرے مرحلے میں رانی پدمنی اور تمام راجپوت سرداروں کی بیویاں تھیں، جنہوں نے ستی کی رسم ادا کرنے کے لیے ماتا کے مندر کا انتخاب کیا تھا۔ رات کے پچھلے پہر اس ویشانہ رسم کا آغاز ہوا۔ بڑے دروازے میں داخل ہونے سے پہلے پجاری جلنے والی عورتوں کے کپڑوں پر گومک کے پانی کی چند بوندیں ڈال دیتے تھے اور پھر وہ عورت اپنے مقتل کی طرف بڑھ جاتی تھی۔ ہر کمرے کے دروازے پر 10-10 20-20 مسلح جوان کھڑے تھے، جن کا ایک ہی کام تھا کہ وہ عورتوں اور بچوں کو بھڑکتی ہوئی آگ میں دھکیلنے کے بعد باہر سے دروازہ بند کر دیں، اور اگر کوئی عورت موت کے ڈر سے بھاگنا چاہے تو اس کے لیے راہ فرار باقی نہ رہے۔ وہ شادی شدہ عورتیں جن کے شوہر 12 روزہ جنگ میں مارے گئے تھے بے دڑک آگ میں داخل ہو گئیں، مگر جب ان کے بچوں کو شعلوں کے درمیان پھینکا گیا تو وہ دردناک آوازوں میں چیخ و رحم کی بھیک مانگنے لگی۔ ہمیں جلا ڈالو مگر ہمارے بچوں کو اس آگ سے نکال لو، ان کی موت ہم سے نہیں دیکھی جاتی۔ جلنے والی عورتوں کی چیخوں نے راج محل میں بڑا ہولناک سما پیدا کر دیا تھا۔ ابھی مشکل سے چند 100 عورتیں ہی آگ کا ایندھن بنی ہوں گی کہ بڑے دروازے میں داخل ہونے والی خواتین یکایک ٹھہر گئیں۔ ہماری زندگی میں ہمارے بچے اس بے درد آگ کی غذا نہیں بن سکتے۔ کئی ہزار عورتوں نے اپنے مردوں کا حکم ماننے سے انکار کر دیا۔ پھر جب ان پر جبر کیا گیا تو وہ قلعے کے میدان کی طرف بھاگ کھڑی ہوئی۔ ایک عجیب سا حشر برپا تھا۔ راجپوت سپاہی دشمن کا مقابلہ کرنے کے بجائے اپنی عورتوں اور بچوں کا تعاقب کر رہے تھے اور انہیں پکڑ پکڑ کر آگ میں جھونک رہے تھے۔ دوسری طرف ماتا کے مندر کے وسیع احاطے میں لکڑیاں جلا دی گئی تھیں اور شعلے اس طرح رقص کر رہے تھے جیسے بے شمار ناگوں کی زبانیں کسی جاندار کو ڈسنے کے لیے لپک رہی ہوں۔ راجہ رتن سنگھ اپنے سرداروں کے ہمراہ آخری بار رانی پدمنی سے ملنے آیا۔ وہ زرد لباس پہنے اپنی کنیزوں کے درمیان کھڑی تھی اور اس کے گلے میں چنبیلی کے پھولوں کے گجرے پڑے ہوئے تھے۔ ستی ہوتے وقت راجپوت عورتوں کا یہی انداز ہوتا تھا۔ دوسرے سرداروں کی بیویاں بھی زرد کپڑوں میں لپٹی ہوئی کھڑی تھیں۔ آگ کے شعلے اس قدر بلند تھے کہ محل کے تاریک ترین گوشے بھی روشن ہو گئے تھے۔ راجہ رتن سنگھ نے رانی پدمنی کی طرف دیکھا اور لرزتی ہوئی آواز میں اپنی محبوب بیوی کو مخاطب کیا۔ الفراق ملکہ کوثر، الوداع مہارانی چتوڑ۔
देवताओं को मंजूर हुआ तो बहुत जल्द हम सब लोग तुमसे तरलोक दूसरी दुनिया में आ मिलेंगे। इसी तरह दूसरे राजपूत सरदारों ने भी अपनी बीवियों को मुखातब करके अलविदाई कलमात कहे। रानी पद्मिनी का लिबास जर्द था, मगर उसके चेहरे की सुर्खी में कोई कमी वाक़या नहीं हुई थी। वो बावकार अंदाज में इस तरह खड़ी थी जैसे वादी मर्ग में नहीं, राज दरबार में अपनी प्रजा को दर्शन देने जा रही हो। यही कैफियत दूसरे सरदारों की बीवियों की भी थी। उनके चेहरों पर न खौफ और दहशत का कोई अक्स था और न अजियत और करब की कोई परछाइयाँ। जैसे आग में जलना उनकी जिंदगी का दिलचस्प मशगला हो। मंदिर के अहाते का दरवाजा बंद कर दिया गया और राजा रतन सिंह अपने सरदारों के साथ पहरेदारों की तरह खड़ा हो गया। उसे अंदेशा था कि कहीं इलाउद्दीन के सिपाही रात के अंधेरे से पैदा उठाकर महल में दाखिल न हो जाएं और रानी पद्मिनी के सती होने की रस्म नामुकम्मल न रह जाए। किला के मैदान में एक कयामत सी बर्पा थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे यौम हिसाब आ पहुंचा हो। गुनाहगार अपने अलमनाक अंजाम के खौफ से भाग रहे हों और अजाब के फरिश्ते उन्हें पकड़ पकड़ कर दोज़ख की आग में डाल रहे हों। जब इंसानी चीखों ने आसमान सर पर उठा लिया तो राजा रतन सिंह भी परेशान सा नजर आने लगा। उसे इत्तला दी गई कि औरतों का हजूम बेकाबू हो गया है। राजपूत सम्राट ने फौरन हुक्म जारी किया कि कोई औरत किले से बाहर न जाने पाए। चित्तौड़ के मुसल्लह सिपाही उन औरतों का पीछा कर रहे थे जिन्हें जीती जागती जिंदगी की तलब थी और जो बड़ी जुर्रत के साथ अपनी मजहबी रस्मों को जुटला चुकी थी। इस कशमकश में बहुत सी औरतें दीवारों से टकरा कर जख्मी हो गईं, मगर फिर भी जिंदगी की तड़प ने उन्हें हर चोट से बेनियाज कर दिया था। वो गिर गिर कर उठ रही थी और उठ उठ कर भाग रही थी। चीरख्वार बच्चे उनकी आगोश में थे और वो किसी सूरत किले की चार दीवारी से बाहर निकल जाना चाहती थी। मौत और जिंदगी के इस खौफनाक खेल में राजपूत औरतों की निस्बत तादाद उन गजालाने दश्त की तरफ पकड़ ली गईं, जिनके ताकुब में ताकतवर दरिंदे दौड़ रहे थे और जिन्हें असीर करने के लिए कदम कदम पर आहनी जाल बिछाए गए थे। फिर भी 2-3 हजार खवातीन इस हालत में किले से निकल गईं कि उनके जिस्म जख्मी थे और लिबास जगह जगह से फटे हुए थे। ये उस दस्त दराजी का नतीजा था जिसका मुजाहरा राजपूत सिपाहियों ने औरतों को रोकने के लिए किया था। किले से बुलंद होने वाले आग के शोलों ने इलाउद्दीन को पहले ही होशियार कर दिया था। सुल्तान ने उसी वक्त रामदेव को तलब करके पूछा, ये कैसी आग है? क्या रतन सिंह ने अपनी शिकस्त से खौफजदा होकर किले को नजर आतिश कर दिया? नहीं फातिह आलम, ये तो उन बेजुबान औरतों के जिंदा जलाए जाने का एहतमाम है जिनकी मौत के बाद राजपूत सिपाही सुल्तान के लश्कर पर आखिरी हमला करेंगे और ये हमला इंतहाई खौफनाक होगा। रामदेव ने अपनी कौम के एक अहम राज को फाश करते हुए कहा, हमने तो रतन सिंह को बहुत पहले हुक्म दिया था कि वो इस हैवानी हरकत से बाज रहे। इलाउद्दीन ने गजबनाक लहजे में कहा, हमारी जंग मजलूमों से नहीं, हम तो सितमगरों को उनके अंजाम तक पहुंचाने आए हैं। ऐ संसार को अपनी शमशीर के साए में आमान देने वाले वैशी राजपूत इंसानियत की जुबान नहीं समझते। ये उनकी मजहबी रस्म है, वो इसे हर हाल में अदा करके रहेंगे। रामदेव ने गड़गड़ाते हुए कहा, हमारी जुबान तो दरख्त और पत्थर भी समझते हैं, मगर राजपूतों की क्या मजाल है कि वो इलाउद्दीन का हुक्म सुनने से इनकार कर दें। सुल्तान खुद भी आग के शोले की तरफ भड़क उठा था। उसे मजलूम औरतों के साथ पद्मिनी के जल जाने का भी अंदेशा था, इसलिए वो बेकरार होकर खेमे से बाहर निकल आया और अपने अमीराने लश्कर को मुखातब करके कहने लगा, किले में दाखिल होकर इस आग को बुझा डालो जो किसी तरह भी तुम्हारे सुल्तान के कहर की आग से ज्यादा तेज नहीं।